پاک پاس بلند صلوات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. مومن تنیو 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 شان گٹاوے کلمہ پڑھدا راوے مومن تنیو. اگر عقیدہ چنگا پڑھے بولو سبحان اللہ. میں اپنے عقیدے دا پرچار کرنا چاہ رہا ہے جدید اور جدید انتہائی ضرورت ہے. مومن تنیو مومن تنیو مومن تنیو اور صدیق دی عظمت کیا بچتا ہے جب شان بتاوے اللہ. توجہ ہے جناب میرے ایک ایک جملے تے غور فرمائش قرآن و حدیث دا ترجمہ. اور صدیق دی عظمت کیا بچتا ہے جب شان بتاوے اللہ. پاک ہے جب پاک نبی دیتا اپنا خاص مصلی. عقیدہ نال پیارے تو بولو سبحان اللہ. پھر بلا چلا صدیق دی عظمت کیا پوچھتا ہے جلد شان بتاوے اللہ. ان پاکتا ہے جن پاک نبی جتا اپنا خاص مصلی. بند مڑ کے حدیث وکھاوے جڑا مڑ وی پاس نہ آوے. بند پڑ کے حدیث وکھاوے جڑا مڑ وی پاس نہ آوے. بند اس پہ گھبرات نہیں گھبرات. شیخلا پڑھنا چاہنے توجہ. میں آپ کتاب پڑھیا ہل فرمایا پاک حضور. جمعہ تغور میں آپ کتاب پڑھیا ہل اور پڑھیا الحمدللہ. مکمل کریں شیخ کہ میں آپ کتاب پڑھیا ہل فرمایا پاک حضور. چڑا پھاؤں کے پاک صحابانوں دین تو سائدی ادور. چونکہ سرکار کا فرمانے اگر علماء کو سننے رہے ہو اصحابی کم نجوم بے ایک گھمیں تلیتم اے تلیتم. میں آپ کتابہ پڑھیا ہے فرمایا پاک حضور. جڑا بھاؤں کے پاک صحابانوں اور دین تو سہدی اکوار ہے. جدہ شب ہجرت دے آوے رائمین حضور مچاوے. جدہ شب ہجرت دے شان قرآن دساوے جنو مدنی پسند فرماوے. جن شان قرآن دساوے جنو مدنی پسند فرماوے. جڑا اس نو مکھ پرتاوے مومن تنیو مومن تنیو. رسم پنجان دے توجہ ہے نا اسا پنجا دے جملہ تو فرمایا سو. اسا پنجا دے اسا چوہا دے چودہ بارہ دے غلام ہے. نا کہنی شان کٹے دے ہے کر دے سب دا اکرام ہے. فقط سنی مزہ دے جڑے سارے نمائنہ بولو سبحان اللہ. شیطو جلال سنو کہ اسا پنجا دے اسا چوہا دے چودہ بارہ
ਤੋਂ ਬਚਾਵੇ ਬੰਦਾ ਪਾਪਾਂ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾਵੇ ਅੱਲਾ ਬਦ ਮਜ਼ਬਾ ਤੋਂ ਬਚਾਵੇ ਬੰਦਾ ਪਾਪਾਂ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾਵੇ ਜਿਹੜਾ ਲੈਨੇ ਉਹ ਤੂੰ ਲਹਿ ਜਾਵੇ ਮੋਮੈਂ ਤਨੇ ਔਰ ਸਾਜਦ ਮੈਂ ਹੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਹੱਕ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰੇ ਸਾ ਮਨ ਖੜਾ ਜਰੀ ਵੈ ਤਜਾਇਲ ਨਹੀਂ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਸੁਣੇ ਸਾ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਲਮਾਂ ਤੇ ਫਖਰ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਕਿਬਲਾ ਤੁਸੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਸਾਜਦ ਮੈਂ ਹੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਹੱਕ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰੇ ਸਾ ਮਨ ਖੜਾ ਜਰੀ ਵੈ ਤਜਾਇਲ ਨਹੀਂ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਸੁਣੇ ਸਾ ਜਿਹੜਾ ਹਾਰਸ ਸਾ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਬੰਦਾ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਨਾ ਘਬਰਾਵੇ ਹੱਕ ਦਾ ਰਸਤਾ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਬੰਦਾ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਨਾ ਘਬਰਾਵੇ